ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਬਿਹਤਰ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਮੈਂ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਨਾ ਜੀ, ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਫੈਲਾਨੇ ਨਾ ਜੀ, ਜਰਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ احتیاط کرو احتیاط کرو، کہنا ہے کہ احتیاط کرو۔ اجلاس میں وہ کہتے ہیں اجلاس کیوں بلایا جی، وہاں پہ وہ یہ راج دیکھ لو، مطلب ان کی قیمتی زندگیاں قیمتی ہیں اجلاس والوں کی، ان کی نہیں ہے دنیا۔ یہ بس اڈا میں بعد ہے جی، ہم بس جی کیوں جی اپلوڈ کر رہے ہیں، ابھی کرتا ہوں۔ Thank you.